السلام على الحسين. وعلى علي بن الحسين. وعلى أولاد الحسين. وعلى أصحاب الحسين. کسی مثل حسین ابن علی علیه السلام که خودش تجسم ارزش هاست قیام میکند. حسین ابن علی علیه السلام جیسی شخصیت جو که اقدار و فضائل کا مجسمہ ہے، انحطاط کو روکنے کے لیے قیام فرمایا، اس لیے کہ انحطاط اور پستی کا سلسلہ اس مرحلے تک جاری رہنے والا تھا کہ جہاں پہنچ کر کچھ بھی باقی نہ رہ جاتا، یعنی اگر لوگ اچھی زندگی گزارنا چاہتے، اسلامی زندگی بسر کرنا چاہتے تو ان کے پاس کچھ بھی نہ ہوتا۔ ایسے موقع پر امام حسین علیہ السلام سامنے آتے ہیں، قیام کرتے ہیں، تحریک کا آغاز کرتے ہیں اور یک و تنہا اس تیز رفتار پستی کے بہاؤ کے سامنے ڈٹ جاتے ہیں۔ اگرچہ اس راہ میں آپ کو اپنے عزیزوں کی، اپنے علی اصغر کی، اپنے علی اکبر کی، اپنے عباس کی جان کی قربانی دینا پڑے، لیکن بہرحال کامیابی ملی۔ یعنی پیغمبر کا دین حسین ابن علی علیہ السلام کی بدولت زندہ و پائندہ ہے۔